أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی آخر زمان احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی و طیت و ثنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر. میں اپنے تمام دیکھنے والے چاہنے والے اور بالخصوص تمام اہل شوق پنجاب اہل شوق پاکستان اور بیرون ممالک جتنے بھی شوقین حضرات ہیں ان کی خدمت میں دوستو استاد چودھری محمد انور نبر اور آپ گرالی گجرات ان کے ڈیرے والی چھت سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور یہ ان کا پہلا بیبی پیجن بیٹھا. کی ٹائم ہو رہا جی؟ کتنے؟ بارہ بج کے چھ منٹ پہ ان کا پہلا بیبی پیجن بیٹھا ہے جی. بہت اچھا بیٹھا ہے بچہ ماشاءاللہ بڑا سونا بیٹھا ہے. جی ہے سامنے نظر آ رہا جی. پہلا بچہ جی 12:06 سے بیٹھا جی استاد چودھری محمد انور لمبڑدارا فکرالی گجرات مرحوم صاحب ہوراں دا جی. دوسرا آیا ہے جی 9 نمبر بچہ جی آیا جی جڑا بیٹھا سوری 9 نمبر کیتا جی ہے بہ گیا جی. دوسرا بھی جی 12:08 جی دوسرا بچہ بیٹھا جی ماشاء اللہ جی ہے جی بیٹھا جی. تو دوستو آپ نے دیکھا کہ استاد چودھری محمد انور نمبردار گرالی گجرات اور چودھری قمر وڑائچ آپ گرالی گجرات دو بیبی پیجن ان کے بیٹھ چکے ہیں 12:06 اور 12:08 باقی بھی 3-4 بچے جو ہیں وہ ان کے اوپر نظر آ رہے ہیں. تو اکثر دوستو یہ بچہ اگر ہیرا آپ کو دکھائے تو یہ لائٹ کے اوپر بیٹھا ہے. مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے جی ان کی بہت ساری باتیں جو ہیں وہ یاد آتی ہیں. تو ایک دفعہ میں ان کے پاس آیا تو میں نے کہا استاد جی کبوتر لائٹاں تے لگے نے. نہیں انہوں نے آپ آخیا سی تو کہنے لگے آن آنا جی ساڑے بھی لائٹاں ہوتے نا یہ لائٹ جو اوپر لگی ہوئی نا اس کے اوپر کہنے لگے کہ لائٹ کے اوپر بیٹھتے ہیں آ کے. تو میں نہ سمجھا میں نے کہا شاید وہ لائٹوں میں بیٹھتے ہیں. تو وہ مزاح میں یہ بات کر رہے تھے کہ ساڑے بھی لائٹاں ہوتے بہندے نے مطلب لائٹ کے اوپر آ کے بیٹھتے ہیں. تو دوستو الحمدللہ آج اچھے اٹھ کے آئے ہیں بچے. اشرف کافی محنت کر رہا ہے, امجد بھائی ہیں, شعیب بھی کبھی کبھی آ جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک کمپنی وائز ایک سلسلہ ہوتا ہے کہ آپ دوست احباب ایک دوسرے کی کوئی بچے دیکھ رہا ہوتا ہے, کوئی خوراک کا خیال رکھ لیتا ہے, کوئی مہمان آئے ہوتے ہیں ان کا خیال رکھ لیتا ہے. تو میں ان تمام دوستوں کا خصوصی طور پہ چودھری قمر وڑائچ, چودھری مظہر, چودھری صابر اور شعیب بھائی, امجد بھائی, اشرف ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے دوستوں آپ دوستوں سے ہم اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ زور کی نماز کے بعد پھر دیکھیں گے کہ آج کیا سلسلہ ہوتا ہے. شام تک انشاءاللہ میں آپ کو محظوظ رکھوں گا, آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے. اللہ حافظ.